Madre, anda aquí. 003 003 003 003 301 003 003 خلاص. او اس کو اندر رکھو واپس آنے والا وہ شاہین لے کے ہو لے بعد ہوا لے بعد اما شاہ ماشی کر رہے چل رہا یلا یلا ماشی کر رہے یلا کلو اما ماشی کر رہا ماشی کر رہا سب سبھی آنا بات آج کبھی جگہ جمع کر دوں class 0 0 1 0 6 3 6 5 class